لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا. أرأيت الذي يكذب بالدين؟ فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. فويل للمصلين. تفسیر العصر بیان میں ویل کے معنی علماء کرام نے کہا ہے جہنم کی ایسی نچلی جگہ جس سے کچھ جہنم پناہ مانگتی ہے، وہ جگہ نہیں، فویل. پھر بعض علماء کرام نے کہا ویل سے مراد افسوس ہے، لانت ہے. کس کے اوپر؟ فویل للمصلین، مسلیوں پر. مسلین کہتے ہیں نماز پڑھنے والے کے لیے، صلاح قائم کرنے والے کے لیے. میں اور آپ مغرب پڑھ کر آئے، ہم سب مسلین ہیں. فویل للمصلین، ایسے مسلیوں پر ویل ہے، افسوس ہے، لعنت ہے. کس پر؟ الذین هم عن صلاتهم ساهون، جو اپنی نمازوں سے غفلت برتتے ہیں. فجر پڑھے ظہر غیب، ظہر پڑھے مغرب غیب، مغرب پڑھے عشاء غیب، عشاء پڑھ لی رزو فجر غیب. دعوت میں چلے گئے تو ایسا ہو گیا گویا فجر کی نماز کا جو سو فریڈم کی ٹکٹ لے لے کے آئے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے پاس سے کہ کل پڑھنا ہی نہیں ہے. فویل للمصلین، ارے افسوس ہے ایسے نمازیوں کے لیے جو اپنی نمازوں سے غفلت برتتے ہیں. نماز میں اگر کھڑے ہوئے بھی ہیں میں اور آپ، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نماز میں، سجدے میں، رکوع میں اللہ کو یاد کرنے کے لیے ہم کو بھیجا، لیکن اللہ کو چھوڑ کر کسی اور چیزوں کو ہم نماز اور سجدے میں یاد کرتے بیٹھتے ہیں. سجدے میں جانے کے بعد عورتوں کو کوکر کی سیٹی یاد آ جاتی ہے، یا ترکاری کاٹنا یاد آ جاتا ہے، یا کسم یاد آ جاتی ہے، یا کوئی سانس یاد آ جاتی ہے. سجدے میں گرنے کے بعد جیسے کوئی ٹی ٹوینٹی میچ بچوں کو یاد آ جاتا ہے. سجدے میں گرنے کے بعد کسی کو بگ باس یاد آ جاتا ہے. سجدے میں گرنے کے بعد کسی کو باہر کا کام یاد آتا ہے. سجدے میں گرنے کے بعد کسی کو فیس بک یاد آتا ہے. سجدے میں گرتی ہے خیر امت آج، مگر نمازوں میں وہ کیفیت، وہ لطف، وہ مزہ جو خیر امت کا ہوتا ہے وہ مزاج.